بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کے دن چار ہے یا تین دن؟ اس میں لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں، لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ ہم آخر کس پر عمل کریں، تین دن پر یا چار دن پر. اس میں کنفیوژن کی اور پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے، حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال دع ما یریبک الی ما لا یریبک او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بات سیکھی ہے، وہ بات یہ ہے کہ اگر کسی چیز میں ڈاؤٹ اور شک ہو اس چیز کو چھوڑ دو، اور جن چیزوں میں شک اور شبہ نہ ہو اس کو اختیار کرو. یعنی کسی چیز میں اختلاف ہے اور کسی چیز میں اتحاد ہے، تو جن چیزوں میں اتحاد ہے اس پر عمل کرو، اور جن چیزوں میں اختلاف ہے اس اختلافی چیز کو چھوڑ دو. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر دو حلال چیزیں ہیں اور ایک حلال چیز میں شک واقع ہو گیا، تو تقوی کا اعلیٰ معیار یہ ہے کہ حلال چیز میں جس میں شک واقع ہو گیا اس کو ترک کر دو، چھوڑ دو، اور جو حلال چیز جس میں شک نہیں ہے، یقین ہے، اتحاد ہے، اس پر عمل کرو. اب یہی مسئلہ کہ ایام قربانی تین ہے یا چار ہے، تو تین دن میں تمام علماء کا اتحاد اور اتفاق بلکہ یقین ہے، اور چوتھے دن قربانی کا دن ہے یا نہیں اس میں اختلاف ہے اور شک ہے. اس وجہ سے جس چیز میں شک ہے اور اختلاف ہے اس کو ترک کر دینا چاہیے، اور جس چیز میں سب کا اتفاق ہے، اتحاد ہے اور یقین ہے اس پر عمل کرنا چاہیے، اور وہ تین دن ہیں. اس وجہ سے تین دن ایام قربانی مان کر انہی تین دنوں میں قربانی دینا چاہیے، چوتھے دن میں چونکہ شک ہے اس وجہ سے اس کو ترک کر دینا اور چھوڑ دینا چاہیے. اب رہا اور